مدینے کے خوبصورت نظاروں سے پیار ہے، مدینے کے خوبصورت نظاروں سے پیار ہے، پھولوں سے ہے محبت، خاروں سے پیار ہے، پھولوں سے ہے محبت، خاروں سے پیار ہے، بوبکر عمر عثمان حیدر کہوں میں غلام، حاکم مجھے تو با خدا ان چاروں سے پیار ہے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، سخا ان کی وراثت ہے، سخا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے، یہ پتھر مارنے والوں کو دیتے ہیں دعا اکثر، یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، کرم ان کی وراثت ہے، کرم ان کی وراثت ہے، دعا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے، کمال شعر سماعت فرمائیں، یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ شب اے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ جب چاہیں اثر کر دیں، یہ جب چاہیں اثر کر دیں، ضیاءل کی وراثت ہے، یہ جب چاہیں اثر کر دیں، ضیاءل کی وراثت ہے، وہ ہستی ہو ختیجہ کی، وہ زہرا ہو کہ زینب ہو،
بہستی ہو خدیجہ کی وہ زہرا ہو کہ زینب گواہ قدسی ہے اے لوگو گواہ قدسی ہے اے لوگو حیا علم کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے علی کے ہیں یہ گھر والے وفا علم کی وراثت ہے نہ دو اے کوفی و تانا کہ بارش مانگ لو رب سے نہ دو اے کوفی و تانا کہ بارش مانگ لو رب سے یہ مانگیں تو ابھی برسیں یہ مانگیں تو ابھی برسیں گٹائل کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفائل کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفائل کی وراثت ہے پڑھو تطہیر کی آیت تمہیں معلوم پھر ہوگا پڑھو تطہیر کی آیت تمہیں معلوم پھر ہوگا کھلی ہیں جو طہارت میں کھلی ہیں جو طہارت میں رداعل کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے علی کے ہیں یہ گھر والے وفائل کی وراثت ہے ہاں